بسم الله الرحمن الرحيم. إن نحمده ونستعينه ونستغفره روى الإمامان البخاري ومسلم رحمهم الله تعالى عن مالك بن الحويرث رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلوا كما رأيتموني أصلي. تم نماز ویسے پڑھو جیسے تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. اللہ مالک کی توفیق سے گزشتہ خطبہ جمعہ میں یہ بات عرض کرنے کی عاجزانہ اور حقیر سی کوشش کی گئی کہ نماز کے آغاز میں اللہ اکبر کہنا اور دونوں ہاتھوں کو اٹھانا, اس کے حوالے سے اللہ کی توفیق سے صحیح ثابت شدہ احادیث کی روشنی میں کچھ باتیں عرض کرنے کی عاجزانہ کوشش کی گئی. بات اللہ کی توفیق سے یہاں پہنچی تھی کہ ہاتھوں کے اٹھانے میں مردوں اور عورتوں میں آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی قسم کا کوئی فرق ثابت نہیں. ثابت ہو سر پر اور دونوں آنکھوں پر, نہ وہ سر رہے نہ وہ آنکھیں رہیں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو سننے کے بعد پسو پیش کرے. اللہ نہ ایسی آنکھیں دیں نہ ایسا سر دے. تو عرض کیا گیا کہ میرے محدود علم کے مطابق آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں کوئی کسی قسم کا فرق ثابت نہیں. جو چیز ثابت ہے وہ یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جیسے کہ امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے حضرت مالک بن حویرث رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے روایت کیا کہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اور ان کے ساتھیوں کو حکم دیا اور وہ آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کے کچھ دن رہے تھے. حکم دیا جاؤ اپنے کنبوں کی طرف اور انہیں جو سیکھا ہے سکھ لاؤ, اور اسی میں صلوا کما رأیتمونی اصلی, جس طرح تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے اسی طرح تم نماز پڑھنا. اب وہ سکھلانے کے لیے جا رہے ہیں کنہیں؟ اپنے کنبوں کو, اور کنبوں میں مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں. میرے محدود علم کے مطابق اگر ثابت ہو ہمیں کیا تکلیف ہے. کہیں یہ بات نہیں کہ مردوں کے لیے جو طریقہ ہے وہ تو میرا ہے, عورتوں کے لیے اس سے جدا طریقہ کوئی ثابت. جب آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے دین کی تعلیم دینے والے, نماز کی تعلیم دینے والے بنا کے بھیج رہے ہیں اور انہیں خواتین کے لیے جداگانہ طریقہ نہیں بتلایا, تو اور کوئی کیسے بتلا سکتا. آئیے اللہ کی توفیق سے ایک اور دلیل سنتے ہیں, شاید کہ
اللہ تعالی ہمارے سینوں کو اس کے لیے کھول دے. امام احمد رحمہ اللہ نے جناب عبد الرحمن بن غن نام یاد فرما لیجیے. امام احمد رحمہ اور یہ حدیث ثابت ہے. امام احمد رحمہ اللہ نے عبد الرحمن بن غن اور مسند امام احمد میں اس حدیث کا نمبر 22906 امام احمد نے عبد الرحمن ابن غن ان سے روایت کیا ابو مالک اشعری. اچھی طرح نام توجہ سے سماعت فرمائیے اور یاد فرما لیجیے. ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے اپنی قوم کے لوگوں کو جمع فرمایا اور ان سے فرمایا یا معشر الاشعریین، اے اشعری لوگوں، اپنے قبیلے کے لوگوں کو خطاب فرمایا، اجتمعوا، اکٹھے ہو جاؤ، اور اس کے بعد کیا فرمایا، واجمعوا نساءکم وابناءکم، اپنی عورتوں اور اپنے بچوں کو بھی جمع کر لو. پھر سماعت فرمائیے، اپنے قبیلہ اشعریین کو جمع کرنے کے لیے فرمایا، جمع ہو جاؤ اور کیا کرو، اپنی خواتین کو اور اپنے بچوں کو بھی اکٹھے کرو، میں تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز سکھلاتا ہوں، میں تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی تعلیم دیتا ہوں. رفیق صاحب سمجھ آ رہی ہے؟ وَعِلِّمُكُمْ صَلَاةَ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم الَّتِي صَلَّ بِنَا بِالْمَدِينَةِ، میں تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نماز کی خبر دے رہا ہوں جو آپ نے ہمیں مدینہ طیبہ میں پڑھائی. اور کن کن کو بلا رہے ہیں؟ بندوں کو، عورتوں کو، اصل میں قوم میں عورتیں بھی شامل ہیں لیکن تاکید سے قوم کو بلاؤ، عورتوں کو بھی بلاؤ اور بچوں، اپنے بیٹوں کو بھی. تمہیں میں وہ نماز سکھلاؤں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مدینہ طیبہ میں پڑھائی. انہوں نے وضو کیا، اللہ کی رحمتیں ہوں اس صحابی پر، کتنی تڑپ ہے اپنی قوم کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے طریقے سمجھانے کی، اور اللہ ہمیں بھی یہ چیز عطا فرمائے. ہمارے پاس ایک ہی شیطانی جملہ ہے ٹائم میں. چلو، ابھی جو فلسطین فتح ہوا یہی بدبخت کر کے آیا، اور کل کشمیر کے لیے فتح کیے جا رہا ہے، کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے وضو کیا اور انہیں دکھایا کہ کس طرح وضو کرنا ہے، یہاں تک کہ سایہ ہوا یعنی ظہر کا وقت ہوا، اٹھے اور اذان دی، لا الہ الا اللہ، سارے کام کریں، بندوں کی اگلی سب بنائی، پھر ان کے پیچھے بچوں کی، پھر ان کے پیچھے عورتوں کی، پھر انہوں نے نماز کی اقامت کہی،
آگے بڑھے اور اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھایا اور اللہ اکبر کہا. حضرات و خواتین، اللہ کے لیے توجہ سے غور سے سنیں، یہ نماز کا طریقہ کن کو سکھلا رہے ہیں؟ بولو اب آپ مسٹر صاحب. قوم کو اور عورتوں کو. اور اگر حدیث کے الفاظ صرف قوم کے ہوتے تب بھی ان میں عورتیں اور بچے شامل تھے، لیکن سب کچھ قربان ہو جائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس شیدائی کا پر کہ تخصیص کی قوم، عورتیں اور بچے، یعنی جہاں تک ممکن ہو کوئی پیچھے نہ رہے. اب نماز کھڑی کی تو کیا کیا؟ ہاتھوں کو اٹھایا، اللہ اکبر کہا اور فاتحۃ الکتاب پڑھی. پھر اس کے بعد ساری نماز پڑھتے رہے. ہمارا موضوع کیا تھا، سبق کیا تھا؟ کہ تکبیر کہتے ہوئے مردوں اور عورتوں میں، بولو اونچی بولو، اب جو بیان کر رہے ہیں یہ بیان کیا طریقہ، باقی حدیث میں نہیں پڑھ رہا، اس لیے تاکہ بعد جو موضوع ہے وہ فوراً سمجھ میں آئے. یہ نہیں کہ معاذ اللہ باقی حدیث کو کاٹ دیا نا. جب ساری نماز ان کے سامنے پڑھ چکے تو فرمایا احفظوا تکبیری، میرا اللہ اکبر کہنا یاد کرو، وتعلموا رکوعی وسجودی، اور میرا رکوع اور سجدہ سیکھ لو. فإنها صلاة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سو یقیناً وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز ہے. الذی کان یصلی لنا، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے پڑھا کرتے تھے. کذ الساعۃ من النہار، دن کے اسی وقت میں، دن کی اسی گھڑی میں، وقت بھی وہی، وضو بھی وہی، اور اللہ اکبر سے سلام تک نماز بھی. بولو تو فرق کہاں سے آیا؟ ابو مالک اشعری نے عورتوں کے لیے تکبیر کا کوئی جدا طریقہ بیان فرمایا. مزید نوٹ فرمائیں، کس کس چیز میں بعض لوگ، اللہ ہم سب پر رحم پر اپنی رحمتیں کرے، سجدہ میں فرق کرتے ہیں. ابو مالک اشعری نے عورتوں مردوں کے لیے آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی، گھٹنوں کو چھوڑ دو، ابو مالک اشعری نے رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے طریقہ کو اول تا آخر بیان کرتے ہوئے نہ تکبیر کی کیفیت میں کچھ فرق کیا، نہ ہاتھوں کے باندھنے میں کچھ فرق کیا، نہ رکوع میں، نہ سجود میں. اب اگر فرق کرنا ہے، کوئی دلیل ہو تو سر اور آنکھوں پر، نہیں جس کی جو مرضی ہے اس کے بارے میں کوئی لڑنا جھگڑنا، یہ درست نہیں. تو پہلا مسئلہ آج کے خطبہ کا یہ ٹھہرا کہ عورتوں اور مردوں، ان کے لیے تکبیر کہتے ہوئے، رفع الیدین کرتے ہوئے، ہاتھوں کے اٹھانے میں کوئی فرق نہیں. ایک اور بات ہاتھوں کے اٹھانے کے حوالے سے، ہم نے سنا اللہ کی توفیق سے ہاتھوں کا اٹھانا کہاں تک ہے، بولو نا. جب خطیب فرمائش کرے تو بولنا چاہیے. سوئی صاحب
کہاں تک ہے؟ یا کندھوں تک یا کانوں؟ اور یہ بھی بات عرض کی گئی، کانوں کا چھونا ثابت ہے؟ اب ایک اور بات سنیے، کچھ ساتھی رفع الیدین کرتے ہیں کہاں تک؟ اپنے کوہوں تک، ایسے کر دیں. بیٹیاں بھی توجہ کریں، ایک بیٹی اٹھے اور یہ واضح کرے، ہاتھوں کا اٹھانا ہے کہاں تک؟ کندھوں تک. ایک بیٹی اٹھے اور لوگ اور دیگر خواتین کو کر کے دکھائے. یا کانوں تک، عورتوں اور مردوں دونوں کے لیے یہ اختیار ہے، اس میں کوئی تفریق نہیں. اور ایک اور بات، ہاتھوں کا اٹھانا کوہوں تک یا پہلوؤں تک یہ نہیں ثابت، جو ثابت ہے وہی ہے جو احادیث کی روشنی میں عرض کیا. اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھوں کا اٹھانا کس کس جگہ ہے، توجہ فرمائیے. صحیح احادیث سے جو بات ثابت ہے، نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم تین جگہ ہے، اور ایک چوتھی جگہ رفع الیدین کرتے، اس کے علاوہ نہ کرتے. نمبر ایک، نماز کے شروع کرتے ہوئے، خان صاحب جی واضح بات. نمبر دو، رکوع جاتے ہوئے. رکوع جاتے ہوئے. نمبر تین، رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے. اور نمبر چار، جب تیسری رکعت کے لیے اٹھے، دو رکعت کا تشہد کیا، تیسری کے لیے اٹھے، اس وقت بھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم رفع الیدین کرتے. کتنی جگہ ثابت ہے؟ نمبر ایک، بولو ناشو کر. نمبر دو، نمبر تین، اور نمبر چار، تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے، مغرب کی نماز میں، ظہر کی نماز میں، عصر کی نماز میں، عشاء کی نماز میں. کیا یہ بات ثابت ہے؟ آئیے بقدر وقت اللہ کی توفیق سے جو ممکن ہے آج سنتے ہیں. اس سلسلے میں آج کے سبق کی اس حوالے سے پہلی حدیث، اور اللہ کے فضل و کرم سے عاجزانہ اپنی کمزوری کے بعد کے باوجود کوشش ہے کوئی کچی بات عرض نہ کی جائے. اللہ کے رسول کا منبر بہت بڑی ذمہ داری ہے، اللہ اس کے ساتھ بددیانتی سے بچائے، اس سے پہلے لے جائے. زندہ رہ کے بددیانتی کے ساتھ کیا کرتا ہے؟ اس سلسلے میں آج کے سبق کی پہلی حدیث امام بخاری اور امام مسلم نے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه اذا افتتح الصلاة واذا كبر للركوع واذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك وقال سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد وكان لا يفعل ذلك في السجود. ترجمہ، بلا شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں ہاتھوں کو
اپنے دونوں کندھوں تک اٹھایا کرتے تھے. پاسٹ کنٹینیوس ٹینس, فعل ماضی استمراری. بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے دونوں کندھوں تک اٹھایا کرتے تھے جب آپ نماز کو شروع کرتے اور جب آپ رکوع کے لیے اللہ اکبر کہتے اور جب آپ اپنے سر مبارک کو رکوع سے اٹھاتے. اسی طرح, یعنی کس طرح, جس طرح پہلی دفعہ اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں تک اٹھایا, اسی طرح رکوع جاتے ہوئے اور رکوع سے سر مبارک اٹھاتے ہوئے اپنے دونوں ہاتھوں کو دونوں کندھوں تک اٹھایا کرتے تھے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح, توجہ فرمانا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح سجدے میں نہ کرتے تھے. اس حدیث شریف میں کتنی دفعہ رفع الیدین کرنا صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث سے معلوم ہوا؟ 3 دفعہ. امام بخاری کے استاد علی بن المدینی, نام بولیے, علی بن مدینی, امام بخاری سبحان اللہ, ان کا لقب ہے امیر المؤمنین فی الحدیث, حدیث کے بادشاہ. وہ فرماتے ہیں کہ میرے یہ استاد علی بن مدینی کان اعلم زمانہ, اپنے زمانے کے سب سے بڑے عالم. اور امام بخاری کون ہیں؟ بخارا میں اپنے حجرے میں بیٹھ کے بات نہیں کرنے والے. جہاں جہاں اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا سنا وہاں وہاں سفر کرنے. 16 سال میں اپنی کتاب صحیح بخاری جمع کی. کوئی معمولی معلومات والے شخص نہ تھے. اپنے اس شیخ استاذ کے متعلق فرماتے ہیں وہ اپنے زمانے میں دنیا میں سب سے بڑے عالم تھے. یہی امام علی بن مدینی فرماتے ہیں میرے نزدیک یہ حدیث کون سی؟ عبداللہ ابن عمر کی, مخلوق کے لیے حجت ہے. جو شخص اس حدیث کو سنے اس پر لازم ہے کہ وہ اس کے مطابق عمل کرے, کیونکہ اس حدیث میں کوئی قابل اعتراض چیز نہیں. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سنت کے مطابق ساری عبادات اور نمازیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس سلسلے میں اپنے فضل و کرم سے ہر قسم کی کوتاہی سے, تعصب سے, جانبداری سے محفوظ رکھے. اللہ کی رضا کے لیے نمازیں ہوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہوں, اور اس سلسلے میں میری آپ کی یا کسی کی جو کوتاہی ہے اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے معاف کر دے. یقیناً وہ معاف فرمانے والے ہیں. اور اللہ تعالیٰ واپسی تک عبادات اپنی رضا کے لیے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ادا کرنے والوں میں ہم ناکاروں کو شامل فرما دے. انشاءاللہ الرحمن آئندہ خطبہ جمعہ میں اسی نقطہ سے بات کا آغاز کیا جائے گا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. آج کے خطبہ جمعہ میں اللہ مالک کی توفیق سے تین باتیں عرض کی گئیں. پہلی بات تکبیر کہتے ہوئے اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھوں کے اٹھانے میں مردوں اور عورتوں کے ہاتھ اٹھانے کی کیفیت میں کوئی فرق آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں, اور اس بارے میں دو احادیث شریفہ اللہ کریم کی توفیق سے عرض کی گئی. دوسری بات یہ عرض کی گئی ہاتھ اٹھاتے ہوئے اپنے ہاتھ کندھوں سے نیچے رکھنے, اپنے کولوں تک یا کولوں اور کندھوں کے درمیان, یہ بھی ثابت ہے. تیسری بات یہ عرض کی گئی کہ نماز میں ہاتھوں کا اٹھانا چار جگہ ہے, نماز کے آغاز میں, رکوع جاتے ہوئے, رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے. ان تین کے بارے میں اللہ مالک کی توفیق سے ایک حدیث عرض کی گئی. انشاءاللہ الرحمن آئندہ خطبہ جمعہ میں اسی نقطہ سے گفتگو کا اللہ کی توفیق سے آغاز کیا جائے گا. اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے, اس کو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.